बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: आजकल गारे हिरा का नाम क्या रखा गया है? जवाब: जबले नूर। सवाल: ग़ज़वा अहद की शिकस्त की वजह माल था। किस सूरत में अल्लाह ने माल की मोहब्बत से मना फरमाया है? जवाब: सूरह आल इमरान में। सवाल: मिस्र के बादशाह का लक़ब क्या होता था? जवाब: मिस्र के बादशाह का लक़ब अजीज़ और फ़िरौन भी होता था। सवाल: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की नबूवत कितने इलाके के लिए थी? जवाब: जिन शहरों में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने दावत व तबलीग का काम किया उनकी तादाद कमोबेश 200 थी। सवाल: अल्लाह ताला के नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में कितने तख्ते लगाए गए? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में 1,24,000 तख्ते लगाए गए। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त पर बैठने के कितने साल बाद बैतुल मुक़द्दस तामीर करवाई? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बादशाह बनने के 4 साल बाद बैतुल मुक़द्दस की तामीर का आगाज़ किया। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जिसको देखने के लिए इससे दूर जाना पड़ता है? जवाब: अंधेरा है जिसको देखने के लिए इससे दूर जाना पड़ता है। सवाल: दोज़ख के दरवाजे किस दिन खोले गए थे? जवाब: दोज़ख के दरवाजे मंगल के दिन खोले गए थे। सवाल: अजान होते वक्त बाथरूम में जाने से कौन सी बीमारी होती है? जवाब: कोई भी नहीं। कुछ लोगों का मानना है कि अजान होते वक्त बाथरूम में जाने से इंसान अंधा हो जाता है या इंसान को फालिज हो जाता है, जबकि ऐसा कुछ भी साबित नहीं। लेकिन अजान के आदाब के खातिर अजान होते वक्त नहीं जाना चाहिए, लेकिन अगर कोई मजबूरी हो तो जाने में कोई भी हर्ज नहीं। सवाल: तारीख इस्लाम की सबसे पहली जंग कौन सी थी? जवाब: तारीख इस्लाम की सबसे पहली जंग जंग बदर थी। सवाल: किस जगह को बाबुल इस्लाम होने का शर्फ हासिल है? जवाब: सिंध को बाबुल इस्लाम होने का शर्फ हासिल है। सवाल: साल में लंबा तरीन दिन कौन सा है? जवाब: साल में लंबा तरीन दिन 21 जून है। सवाल: चांद के टुकड़े होने का वाकया कब पेश आया?
جواب: چاند کے ٹکڑے ہونے کا واقعہ 5 نبوی کو پیش آیا۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عمر کتنی تھی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عمر 125 سال تھی۔ سوال: زیادہ وظیفے پڑھنے سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ جواب: اکثر لوگوں کا کہنا ہوتا ہے کہ زیادہ وظائف کرنے سے انسان کو نقصان ہوتا ہے، جبکہ اللہ پاک نے ذکر و اذکار کی کوئی حد مقرر نہیں کی ہے، بلکہ اللہ پاک نے خود فرمایا: اے ایمان والو، اللہ کو کثرت سے یاد کرو۔ اور دیکھا جائے تو دین اسلام ہمیں ہر لمحہ اللہ کے ذکر سے جوڑ کر رکھتا ہے، جیسا کہ سونے کی دعا، جاگنے کی دعا، کھانا کھانے، آئینہ دیکھنے، بیت الخلاء جانے اور آنے، سیڑھیاں چڑھنے اترنے سے لے کر زندگی کے ہر قدم پر ہمیں اللہ کا کثیر ذکر پڑھ کر سکون ملتا ہے، استقامت ملتی ہے، اور اس طرح کسی وظیفے کا کوئی نقصان نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کو اس کی صفاتی ناموں کے ساتھ کثرت سے پکارنا چاہیے۔ سوال: حج کے دوران کس میدان میں حاضری ضروری ہے؟ جواب: میدان عرفات میں۔ سوال: کس نبی کے لیے قرآن پاک میں غلام حلیم کے الفاظ آئے ہیں؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے قرآن پاک میں غلام حلیم کے الفاظ آئے ہیں۔ سوال: تخلیق آدم کا اظہار اللہ پاک نے کس سے کیا تھا؟ جواب: تخلیق آدم کا اظہار اللہ پاک نے فرشتوں سے کیا تھا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ دجال کے ماتھے پر کیا لکھا ہوگا؟ جواب: کافر لکھا ہوگا۔ سوال: قرآن پاک میں حضرت ہارون علیہ السلام کو نبی کی حیثیت کے علاوہ کس حیثیت سے مخاطب کیا گیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں حضرت ہارون علیہ السلام کو نبی کی حیثیت کے علاوہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وزیر کی حیثیت سے مخاطب کیا گیا ہے۔ سوال: حضرت یحییٰ کا دور کب سے کب تک کا ہے؟ جواب: حضرت یحییٰ علیہ السلام کا دور 1 عیسوی سے 30 عیسوی تک کا ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنے عمرے کیے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں 4 عمرے کیے۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس حواری کا نام کیا ہے جس کی لکھی ہوئی انجیل مسلمانوں میں مستند حیثیت رکھتی ہے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس حواری کا نام برناباس ہے جس کی لکھی ہوئی انجیل مسلمانوں میں مستند حیثیت رکھتی ہے۔ سوال: حضرت ذوالقرنین کا لقب کیا ہے؟ جواب: حضرت ذوالقرنین کا لقب مالک الملوک العدلہ ہے۔
सवाल, किन दो अफराद को एक साथ कब्र में दफन किया जा सकता है? बाप और बेटा, माँ और बेटी, शौहर और बीवी। जवाब, किसी को भी एक साथ कब्र में दफन नहीं किया जा सकता है। सवाल, इल्मुल हिसाब का आगाज किसने किया? जवाब, इल्मुल हिसाब का आगाज हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने किया। सवाल, वो कौन सा मुल्क है जहाँ कोई दरिया नहीं? जवाब, कुवैत में कोई दरिया नहीं है। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान कुरैश क्यों कहलाता है? जवाब, जनाब फहर बिन मालिक की वजह से इनका लक़ब कुरैश था। सवाल, क्या हम बिस्तरी से पहले निकाह के दिन ही वलीमा कर सकते हैं? जवाब, सुन्नत वलीमा की अदायगी के लिए निकाह के बाद बीवी के साथ शब गुजारना या हम बिस्तरी वगैरह करना ज़रूरी है। अलबत्ता मसनून व अफजल ये है कि निकाह और रुखसती के बाद जब ज़फ़ाफ़ हो जाए तो वलीमा किया जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर किसी ने सुबह 10 बजे निकाह करके उसी दिन ज़ोहर के बाद वलीमा कर दिया तो सुन्नत अदा हो जाए, क्योंकि बास रिवायत से मालूम होता है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैनब बिनते हजश रज़ी अल्लाह अन्हा का वलीमा ज़फ़ाफ़ से पहले फरमाया था। अलबत्ता अक्सर रिवायात से मालूम होता है कि वलीमा ज़फ़ाफ़ के बाद हुआ। नजाशी शाह हबशा ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत उम्मे हबीबा से किया और लोगों को खाना खिलाया, और ये रुखसती से पहले हुआ। बस मालूम हुआ कि ज़फ़ाफ़ से पहले भी वलीमा हो सकता है। सवाल, किस फल को हम नहीं खरीद सकते? जवाब, मेहनत का फल वो फल है जिसे हम खरीद नहीं सकते। सवाल, मनासिक हज का अहम तरीन दिन कौन सा है जिस दिन वहाँ हाजी की मौजूदगी ना हो तो हज नहीं होता? जवाब, मनासिक हज का अहम तरीन दिन योम अरफात है। जिस दिन वहाँ हाजी की मौजूदगी ना हो तो हज नहीं होता। सवाल, मेरी कौम में किसी गलती पर कभी इत्तफाक राय नहीं होगा, ये किसके अल्फाज हैं? जवाब, ये अल्फाज हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं। मेरी कौम में किसी गलती पर कभी इत्तफाक राय नहीं होगा। सवाल, मोमिन के किस अमल से अल्लाह ताला मुस्कुराता है और गुनाह माफ़ कर देता है? जवाब, मोमिन के आसमान की तरफ सर उठाकर इस्तग़फ़ार करने के अमल से अल्लाह ताला मुस्कुराता है और गुनाह माफ़ कर देता है। सवाल, वो कौन सा जुर्म है जिसकी कोशिश करने पर दुनिया में सज़ा मिलती है लेकिन वो जुर्म करने पर कोई सज़ा नहीं मिलती? जवाब, खुदकुशी ऐसा जुर्म है जिसकी कोशिश करने पर दुनिया में सज़ा मिलती है लेकिन वो जुर्म करने पर कोई सज़ा नहीं मिलती। सवाल, किस जगह को बाबुल इस्लाम होने का शर्फ हासिल है?
जवाब, सिंध को बाबुल इस्लाम होने का शर्फ हासिल है। सवाल, इस्लाम के पहले मौज़िन कौन थे? जवाब, इस्लाम के पहले मौज़िन हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो थे। सवाल, जंग अहज़ाब और जंग खंदक में पहले जंग कौन सी हुई? जवाब, जंग अहज़ाब और जंग खंदक दोनों एक ही जंग के नाम हैं। सवाल, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की परवरिश किसने की थी? जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की परवरिश हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की थी। सवाल, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया? जवाब, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की हया से फरिश्ते भी शर्माते हैं। सवाल, कुरान मजीद की किस सूरत के दरमियान में बिस्मिल्लाह आई है? जवाब, सूरह नमल में। सवाल, रमल से क्या मुराद है? जवाब, रमल से मुराद है शाने हिलाकर तेज और अकड़ कर चलना। सवाल, दवार नामी बुत किसकी इबादत के लिए मखसूस था? जवाब, दवार नामी बुत कंवारी लड़कियों की इबादत के लिए मखसूस था। सवाल, कपड़े को वाटर प्रूफ बनाना, फौलाद को जंग से बचाना, शीशे को रंगीन करना किसकी इजादात हैं? जवाब, जाबिर बिन हयान। सवाल, तुर्की का कितने फीसद हिस्सा यूरोप में है? जवाब, 5% हिस्सा। सवाल, किसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज का वाक़या न बताने का मशवरा दिया था? जवाब, हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह अन्हो ने। सवाल, क्या लड़कियों के बड़े नाखून रखना जायज़ है? जवाब, बिल्कुल जायज़ नहीं। सवाल, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो के कातिल अबू लोलो फ़िरोज़ को गिरफ्तार करने वाले 113 अफराद ज़ख्मी हुए, इनमें से कितने शहीद हुए? जवाब, 6 अफराद शहीद हुए। सवाल, हद से निकलने वाले की सज़ा क्या है? जवाब, जो कोई भी हद से निकलेगा उसके वास्ते दर्दनाक सज़ा है।
سوال: کس سورت کو 3 بار پڑھنے کا ثواب 2 قرآن پڑھنے کے برابر ہے؟ جواب: سورۃ الفاتحہ کو 3 بار پڑھنے سے 2 قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ سوال: قیامت کے دن انسان کی آنکھیں کس طرح کی ہو جائیں گی؟ جواب: قیامت کے دن انسان کی نگاہ پتھرا جائے گی اور مجرموں کی نگاہیں جھکی ہوں گی۔ سوال: نہر کوثر کے دونوں کنارے کس چیز کے بنے ہوئے ہیں؟ جواب: نہر کوثر کے دونوں کنارے سونے کے بنے ہوئے ہیں۔ سوال: وہ کون سا ملک ہے جو سال میں 2 مرتبہ آزادی کا دن مناتا ہے؟ جواب: وہ ملک پاناما ہے جو سال میں 2 مرتبہ آزادی مناتا ہے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ بولے بیٹے کون تھے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ بولے بیٹے حضرت زید بن حارث رضی اللہ عنہ تھے۔ سوال: خیبر کا قلعہ کموز کس نے فتح کیا؟ جواب: خیبر کا قلعہ کموز حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فتح کیا۔ سوال: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے اس استفسار پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر غزوہ احد سے بھی زیادہ کوئی سخت وقت آیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے اس استفسار پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر غزوہ احد سے بھی زیادہ کوئی سخت وقت آیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا: طائف کا سفر۔ سوال: سب سے پہلے بیت المال کس خلیفہ نے قائم کیا؟ جواب: سب سے پہلے بیت المال خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے قائم کیا۔ سوال: ریاکاری کرنے والے کو حشر میں کیا سزا دی جائے گی؟ جواب: ریا اور دکھاوا کرنے والے کو حشر میں ایسی شدید سزا دی جائے گی جس کا چرچا ساری مخلوق میں ہوگا۔ حضرت مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: جو کسی آدمی کی وجہ سے ریا اور دکھاوا کے مقام پر پہنچے گا، قیامت کے روز اللہ تعالیٰ اسے ایسے مقام پر لا کھڑا کریں گے جہاں اس کا خوب ریا اور دکھاوا ہو۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ سوال: کس نبی نے اپنی قوم کے لیے بد دعا کی؟ جواب: حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے بد دعا کی۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے مدینہ پہنچ کر کس چیز کو قائم کیا؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے مدینہ پہنچ کر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قائم کیا۔ سوال: ایسے کتنے افراد ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں اچھے معنوں میں نہیں ہوا؟
جواب: 4 افراد ہیں جن کا ذکر اچھے معنوں میں نہیں ہوا: 1 فرعون، 2 قارون، 3 حامان، 4 ابو لہب۔ سوال: حضرت داؤد علیہ السلام کس نبی کے بعد مبعوث ہوئے؟ جواب: حضرت سموئیل علیہ السلام کے بعد مبعوث ہوئے۔ سوال: کیا حضرت خضر علیہ السلام ابھی بھی زندہ ہیں؟ جواب: معلوم نہیں۔ اس بارے میں اختلاف جمہور کی رائے یہ ہے کہ وہ قیامت تک زندہ رہیں گے، جبکہ ایک جماعت ان کے حیات کا انکار کرتی ہے۔ ایک قول یہ ہے کہ وہ زندہ ہیں اور اخیر زمانے میں وفات پائیں گے، یہاں تک کہ قرآن اٹھا لیا جائے گا۔ بہرحال حقیقت جو بھی ہو، اس بحث پر کوئی عقیدہ یا عمل موقوف نہیں، اس لیے اس میں الجھنا غیر ضروری ہے۔ سوال: نہانے کے بعد کون سی سورت پڑھنے سے 50 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ جواب: نہانے کے بعد سورہ اخلاص پڑھنے سے 50 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ سوال: اسلام کے کس رکن کو بدن کی زکوٰۃ کہتے ہیں؟ جواب: روزہ کو بدن کی زکوٰۃ کہتے ہیں۔ سوال: یاجوج ماجوج کا ظہور کب ہوگا؟ جواب: یاجوج ماجوج کا ظہور دجال کے قتل کے بعد ہوگا۔ سوال: قرآن پاک میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی کے نام سے کتنی مرتبہ پکارا گیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی کے نام سے 23 مرتبہ پکارا گیا ہے۔ سوال: زمانہ جاہلیت میں بت پرستوں کا خدائے اعظم کون سا بت کہلاتا تھا؟ جواب: زمانہ جاہلیت میں بت پرستوں کا خدائے اعظم حبل بت کہلاتا تھا۔ سوال: بانی اسلام کون ہیں؟ جواب: بانی اسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ سوال: توریت کے معنی کیا ہیں؟ جواب: توریت کے معنی شریعت ہیں۔ سوال: پوتیفار جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدا، اس کا لقب کیا تھا؟ جواب: پوتیفار جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدا، اس کا لقب عزیز تھا۔ سوال: وہ ایسا کون سا استاد ہے جو بولے بنا سبق پڑھا دیتا ہے؟ جواب: کتاب۔ سوال: وہ کون سے موتی ہیں جو ہاتھ لگانے سے ٹوٹ جاتے ہیں؟ جواب: شبنم کے قطرے۔ سوال: وہ کون سی مچھلی ہے جو نہ انڈا دے سکتی ہے اور نہ تیر سکتی ہے؟
जवाब तली हुई मछली। सवाल वो जलीलुल कदर सहाबी कौन थे जिनके मरने से अर्श खुदावंदी हिल गया था और 70,000 फरिश्तों ने इनकी नमाज जनाजा में शिरकत की। जवाब हजरत साद बिन मास रज़ी अल्लाह अन्हो। सवाल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा कौन सी सब्जी पसंद करते थे? जवाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्जी में कद्दू पसंद थे। सवाल पहले गजवा का नाम क्या है जिसमें बाकायदा लड़ाई हुई थी? जवाब गजवा बदर। सवाल खवातीन के लिए पहली इस्लाम दर्जगाह कहाँ बनाई गई? जवाब खवातीन के लिए पहली इस्लामी दर्जगाह मस्जिद नबवी में बनाई गई। सवाल दोज़ख में कितने फरिश्ते मुकर्रर होंगे? जवाब 19 फरिश्ते मुकर्रर होंगे। सवाल कुरान की माँ किस सूरत को कहा गया है? जवाब सूरतुल फातिहा को कुरान की माँ कहा गया है। सवाल जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तो उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र क्या थी? जवाब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 86 बरस थी। सवाल शराब जुआ और बुत ये तमाम शैतानी अमाल हैं, इनके बारे में किस सूरत में जिक्र किया गया है? जवाब शराब जुआ और बुत ये तमाम शैतानी अमाल हैं, इनके बारे में सूरतुल माइदा में जिक्र किया गया है। जवाब अल्लाह पाक ने सबसे ज्यादा पेशे किस नबी को सिखाए? जवाब अल्लाह पाक ने सबसे ज्यादा पेशे हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सिखाए। सवाल कुरान में कितने अंबिया का जिक्र आया है? जवाब कुरान में 26 अंबिया का जिक्र आया है। सवाल फरमाने इलाही है जो अपने रब की बारगाह में खड़ा होने से डरा उसके लिए क्या अजर है? जवाब फरमाने इलाही है जो अपने रब की बारगाह में खड़ा होने से डरा उसके लिए अजर में 2 जन्नतें हैं। सवाल कुरान पाक की वो कौन सी सूरत है जिसको रिबा कुरान भी कहा गया है? जवाब कुरान पाक की सूरतुल काफिरून है जिसको रिबा कुरान भी कहा जाता है। सवाल बताइए कि मुनाफिकीन की तामीर करदा मस्जिद का नाम क्या था?
جواب: منافقین کی تعمیر کردہ مسجد کا نام مسجد زرار تھا۔ سوال: سب سے پہلے تراویح کی نماز باجماعت ادا کرنے کا حکم کس نے دیا تھا؟ جواب: سب سے پہلے تراویح کی نماز باجماعت ادا کرنے کا حکم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے دیا تھا۔ سوال: قرآن کریم میں نماز کا کتنی مرتبہ ذکر آیا ہے؟ جواب: 700 مرتبہ سے زیادہ ذکر آیا ہے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کس شہر میں شہید کیا گیا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کوفہ میں شہید کیا گیا۔ سوال: یہ دنیا مسلمانوں کے لیے کیا ہے؟ جواب: یہ دنیا مسلمانوں کے لیے قید خانہ ہے۔ سوال: سب سے پہلے قاضی کے عہدے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسے مقرر کیا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ۔ سوال: کس نبی نے ایک ہی رات میں 100 بیویوں سے ہم بستری کی؟ جواب: بخاری و مسلم کی روایت کے مطابق ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اپنی 99 بیویوں اور ایک روایت کے مطابق 100 بیویوں سے ایک ہی رات میں جمع کروں گا، اور ان میں سے ہر بیوی کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوگا جو مجاہد فی سبیل اللہ بنے گا۔ لیکن آپ علیہ السلام نے انشاءاللہ نہ کہا یا انشاءاللہ کہنا بھول گئے، اور اسی طرح ایک بیوی حاملہ ہوئی، ان کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا، وہ بھی نہ تمام۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اس ذات کی قسم کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے کہ اگر وہ انشاءاللہ کہہ دیتے تو تمام بیویوں سے لڑکے پیدا ہوتے جو کہ مجاہد فی سبیل اللہ بنتے۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت میں مکھیوں کا ذکر آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید کی سورہ حج میں مکھیوں کا ذکر آیا ہے۔ سوال: حمیت اسلام کے تحت سب سے پہلا قتل کس کا ہوا؟ جواب: ابو غفلہ یہودی کا۔ سوال: نماز کے لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب: نماز کے لغوی معنی دعا کے ہیں۔ سوال: سب سے آخر میں کون سے نبی جنت میں جائیں گے؟ جواب: سب سے آخر میں حضرت سلیمان علیہ السلام جنت میں جائیں گے۔ سوال: کس ام المومنین کی شکایت پر پردے کا حکم آیا؟ جواب: حضرت سودا رضی اللہ عنہا کی شکایت پر اللہ تعالیٰ نے پردے کے حکم والی آیت نازل فرمائی۔
سوال: حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ذکر قرآن میں کتنی آیات میں ہے؟ جواب: حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ذکر قرآن میں 4 آیات میں ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔